ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. بینظیر بھٹو ایئرپورٹ پر کسٹم حکام نے کارروائی کرتے ہوئے بینکاک سے آنے والے مسافروں کے سامان سے 211 سمارٹ فون برآمد کر لیے ہیں. ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا. کسٹم حکام نے بینظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کارروائی کرتے ہوئے بینکاک سے آنے والی پرواز کے دو مسافروں کے سامان سے 211 سمارٹ فونز برآمد کر لیے. ملزم موبائل فون بینکاک سے سمگل کر کے راولپنڈی میں فروخت کرتے تھے. کسٹم حکام نے سمارٹ فونز قبضے میں لے کر دونوں مسافروں کو لینے کے لیے آنے والے شخص گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے.